PD Islamic Media, an Islamic YouTube channel. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aye hazrat, kuch sunne aur sunane se pehle ek martaba sabhi hazrat ki durood par padh lijiye. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallam taslima. Aye main sirre raat ke nabi se pehle ata ke jo nashar pesh kar raha hu mulaiza kare. أصحاب محمد حق کے ولی ابو بکر عمر عثمان علی کہیے سبحان اللہ أصحاب محمد حق کے ولی ابو بکر عمر عثمان علی یاران نبی میں سب سے جلی ابو بکر عمر عثمان علی یعنی صحابہ کا مقام ہے اس کو میں شعر کے اندر حاصل کر رہا ہوں وہ شمس میں حرم کے دیوانے وہ شمس میں حرم کے دیوانے وہ ختم رسول کے پروانے وہ شمس میں حرم کے دیوانے وہ ختم رسول کے پروانے اسلام نے جن کو عزت دی ترتیب خلافت بھی ہے یہی سبحان اللہ ترتیب خلافت یہ ریکویسٹ کریں گے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ریڈ سبسکرپشن بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے آپ ہمارے سبسکرائبر بن سکتے ہیں اور اس طرح